أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اسلامی ویڈیو شروع کرنے سے پہلے تمام دنیا کے مسلمان بھائیوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مسجد میں بیٹھے بیٹھے یہ دعا ضرور پڑھ لیا کریں انشاءاللہ تعالی برکت آئے گی سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر اللہ پاک ہے اور سب تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں اور اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور اللہ سب سے بڑا ہے دوسری دعائیہ کلمات سماعت فرمائیں جب مسجد سے نکلیں تو یہ پڑھیں یعنی مسجد سے نکلنے کی دعا اللهم إني أسألك من فضلك اے اللہ میں تجھ سے تیرے فضل کا سوال کرتا ہوں تیسری دعائیہ کلمات سماعت فرمائیں جب اذان کی آواز آپ کے کانوں تک پہنچے تو جو مؤذن کہتا جائے وہی آپ ہی لفظ اپنی زبان سے دہرائیں اور حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کے جواب میں لا حول ولا قوۃ الا باللہ یہ لفظ آپ ضرور پڑھتے جائیں تو انشاءاللہ تعالی برکت آئے گی چوتھی دعائیہ کلمات سماعت فرمائیں اور اذان ختم ہونے کے بعد درود شریف پڑھ کر یہ دعا اذان کے ختم پر ضرور پڑھیں اللهم رب هذه الدعوات التامات والصلاة القائمات آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعث مقاما محمودا الذي وعدت انك لا تخلف الميعاد اے اللہ اے اس پوری قوم کے رب اور قائم ہونے والی نماز کے رب تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وسیلہ اور فضیلت عطا فرما اور ان کو اس مقام محمود پر پہنچا جس کا تو نے ان سے وعدہ فرمایا ہے بے شک تو اپنے وعدے کے خلاف نہیں کرتا دعا کے یہی الفاظ حدیثوں کی کتابوں میں ملتے ہیں اس دعا میں کچھ الفاظ لوگوں کے بڑے ہوئے مشہور ہیں پیارے دوستو ان پیاری دعائیہ کلمات کو اپنے والدین رشتہ داروں عزیز و اقارب کے ساتھ شیئر کریں